أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آج کی اس مجلس میں سورہ ہود کی دو آیتیں سمجھنے کی کوشش کی جائے گی، آیت نمبر 7 اور آیت نمبر 8. ان دونوں آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کو بیان فرمایا ہے کہ اللہ کی قدرت کیسی ہے، اللہ کی طاقت کیسی ہے. پھر ان آیتوں میں آسمان و زمین کے بنائے جانے کا مقصد بھی اللہ نے بتا دیا. اور جو لوگ بے مقصد زندگی گزارتے ہیں، جب ان کے سامنے مقصد کی بات آتی ہے تو وہ کیسے ٹال دیتے ہیں. اس سے پہلے جو درس پڑھا گیا تھا، درس میں باتیں آئی تھی، وہ اللہ تعالیٰ کے نظام رزق کے بارے میں باتیں آئی تھی. اللہ تعالیٰ کا نظام رزق ایسا ہے کہ انسان جہاں رہے، جس حال میں رہے، اللہ تعالیٰ رزق پہنچاتا ہے. کوئی جاندار ایسا نہیں ہے دھرتی پر جس کی روزی اللہ نہ پہنچاتا. لیکن انسان بجائے اللہ کو پکارنے کے مخلوق کو پکارتا ہے، مخلوق کو دہائی دیتا ہے، مخلوق کو آواز دیتا ہے. چاہیے کہ روزی کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لے رکھا ہے. اللہ تعالیٰ کو سب خبر ہے کون آدمی کب کہاں رہے گا، اس کی روزی کہاں پہنچانا. اب دیکھیے، بعض انسان ایسے رہتے ہیں جو سفر کرتے ہیں، آج یہاں ہیں تو کل وہاں، آج اس ملک میں ہیں تو کل اس ملک میں. اللہ تعالیٰ کا روزی کا نظام کیسا، یہ دانے دانے پر لکھا ہے. اب یہ جو کہتے ہیں دانے دانے پر لکھا ہے، کھانے والے کا نام، اب ظاہر بات ہے اگر ہم ہندوستان میں ہیں تو ہمیں روزی ہمیں مل رہی، اگر ہم سعودی چلے گئے اللہ ہماری روزی وہاں پہنچا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ نظام کیسا. سمندری دنیا میں بڑی بڑی مچھلیاں ملکوں کا سفر کرتے ہیں، اور یہ اڑنے والے پرندے کہاں سے کہاں جاتے ہیں، شہر بدلتے ہیں، اسٹیٹ بدلتے ہیں. ان کی روزی جہاں ہوتی ہے اللہ انہیں وہاں پہنچاتا ہے، اور وہ جہاں پہنچتے ہیں روزی بھی ان کی وہاں پہنچتی ہے. رسول اللہ کے زمانے میں ایک بڑا عجیب واقعہ پیش آیا. اس واقعے کو امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا. ایک قبیلہ عرب کا تھا، اشعریین، وہ رسول اللہ سے ملنے کے لیے، ملاقات کے لیے مدینہ آیا. مدینہ آنے سے پہلے وہ قافلہ مدینہ کے باہر ہی تھا. اس قافلے نے چاہا کہ ہمارے پاس جتنا کھانے پینے کا سامان تھا سب ختم ہو گیا، ہمارے اندر سے ایک آدمی مدینہ جائے اور جا کر رسول اللہ کو بتائے اتنا بڑا قافلہ آیا ہے، ہمارے کھانے پینے کی ضرورت ہے، آپ پوری کر دیں. ایک آدمی ان میں سے رسول اللہ کے گھر پر گیا. جب وہ وہاں پہنچا تو قرآن کی آیت پڑھی جا رہی تھی، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، دھرتی پر جتنے بھی جاندار ہیں ان سب کی روزی اللہ کے ذمے ہے. اب وہ آدمی سوچ کے دنیا میں ڈوب گئے، رسول اللہ سے کے ایک دروازے پر کھڑا ہے، اور قوم اور قبیلے نے رسول اللہ سے ریکویسٹ کر کے کھانے پینے کا سامان لانے کی ذمہ داری دی ہے. وہ آدمی سوچ کی دنیا میں ڈوب گیا اور اپنے آپ سے کہنے لگا، جب جانوروں کی روزی اللہ پہنچاتا ہے، ہم تو رسول اللہ کی تلاش میں آئے ہیں، رسول اللہ سے ملاقات کے لیے آئے ہیں، اللہ ہماری کیوں روزی نہیں پہنچائے گا. وہ آدمی حضور کو بتائے بغیر قبیلے میں چلا گیا اور جا کر لوگوں کو کہا، خوشخبری ہو
تمہارا کھانا آ رہا ہے، تمہاری روزی کا انتظام ہو جائے۔ اب اتنے میں دو آدمی آئے، انہوں نے بڑے بڑے دو طبق پیش کیے، اس میں روٹیاں تھیں، گوشت تھے، گوشت تھا۔ وہ جتنے لوگ آئے تھے سب نے کھایا، کھانے کے بعد بہت کچھ چیزیں بچ گئی۔ ان لوگوں نے سوچا کہ یہ بچا ہوا کھانا ضائع کرنے کے بجائے جہاں سے آیا ہے، یعنی رسول اللہ کے پاس سے آیا ہے، وہیں بھیج دیا جائے۔ چنانچہ ایک دو آدمیوں کو وہ کھانا بھیج دیا کہ رسول اللہ کے پاس پہنچا دیا جائے۔ اتنے میں وہ قافلہ بھی حضور کے پاس آیا، اب ملاقات ہوئی۔ قافلے والے کہنے لگے، یا رسول اللہ، آپ کا بھیجا ہوا کھانا بڑا لذیذ تھا۔ حضور نے فرمایا، میں نے تو کوئی کھانا نہیں بھیجا، کہ ہم نے ایسا ایسا آدمی کو بھیجا تھا، پھر اس کے بعد حقیقت کھلی، اس آدمی نے بتایا، تو پھر حضور نے سارا واقعہ سن کر فرمایا، تمہیں علیم و خبیر اللہ نے کھانا بھیجا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی مثالیں ہمیشہ ہر زمانے میں ہوتی ہیں، مگر سنت اللہ یہ ہے، روزی کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے۔ اللہ کی قدرت کی مثالیں تو بے شمار ہیں، مگر خدا کی سنت یہ ہے، روزی کو طلب بھی کرنا پڑتا ہے۔ اسی لیے ایک چھوٹا سا پرندہ روزی کی تلاش میں صبح نکلتا ہے، شام تک اپنی روزی تلاش کرتا ہے، اور روزی تلاش کر کے اللہ تعالیٰ اسے روزی عطا کرتا ہے۔ تو روزی میں ایک سنت ہے اور ایک قدرت ہے۔ سنت اللہ تو یہ ہے کہ محنت کرو ملے گی، مگر قدرت کی بھی یہ شمار مثالیں ہر زمانے میں پیش آئی۔ ایک اور واقعہ کتب تاریخ میں ملتا ہے کہ حضرت موسیٰ اپنی بیوی کے ساتھ مصر واپس جا رہے تھے، راستے میں انہیں آگ کی ضرورت پیش آئی، آگ لینے کے لیے انہوں نے آگ کو تلاش کیا، تو نظر آیا پہاڑ کی دامن میں کچھ چراغ جل رہا ہے، وہاں جاؤں اور جا کر کے روشنی حاصل کر لوں، آگ حاصل کر۔ حضرت موسیٰ آگ لینے گئے تھے، پیمبری ملی، وہاں حکم ہوا، اذهب الى فرعون انه طغى، آپ یہاں سے سیدھے فرعون کے پاس جائیے اور جا کر اسے خدا کا پیغام پہنچائیے۔ اب یہاں سے سوال یہ ہے کہ بیوی ساتھ ہے، بچہ پیدائش کا وقت ہے، بچی بیوی کی روزی کا مسئلہ ہے، اب اللہ تعالیٰ کا حکم ہی آیا ہے بیوی کو بیوی کی جگہ چھوڑ دو، اللہ کا حکم ہے یہاں سے سیدھے فرعون کے پاس چلے جاؤ، خدا کا پیغام پہنچاؤ۔ حضرت موسیٰ پیغمبر ہیں، مگر انسان ہی تو ہیں، انسان پر جتنے اثرات حالات کے ہوتے ہیں، ایک پیغمبر پر بھی ہوتے ہیں۔ حضرت موسیٰ سوچنے لگ گئے، میری بیوی کا کیا ہوگا، اس کی روزی کا نظم کیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کو ظاہر بھی معلوم ہے اور باطن بھی معلوم ہے، زبان سے بولے جانے والے بول کو بھی وہ سنتا ہے، دل دھڑکتا ہے اور دلوں میں خیالات آتے جاتے ہیں، اس کو بھی جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، تیرے ہاتھ میں لاٹھی ہے، تیرے سامنے پتھر پڑا ہوا، اس پتھر کو مار۔ حضرت موسیٰ نے پتھر کو مارا تو اس میں سے ایک اور پتھر نکلا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور یہ دوسرے پتھر کو بھی مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دوسرے پتھر کو مارا تو ایک تیسرا پتھر نکلا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ، اس تیسرے پتھر کو بھی مارو۔ جب تیسرا پتھر حضرت موسیٰ نے اپنے عصا کو تیسرے پتھر پر مارا تو اس تیسرے پتھر کے اندر سے ایک کیڑا نکلا، اور اس کیڑے کے منہ میں ہری پتی تھی، ہرا پتا موجود تھا۔ اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ کو یہ سمجھانا چاہتا تھا، جو کیڑا تین پتھروں کے اندر ہے، اس کے منہ میں ہرا پتا موجود ہے، تو اللہ کے حکم سے جا رہا ہے، کیا تیری بیوی کی حفاظت، روزی کا انتظام کیا تیرا رب نہیں کرے گا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر مصر چلے گئے۔ قرآن مجید کی اس آیت میں یہی بات بتائی گئی، دنیا میں جتنے جاندار ہیں سب کی روزی اللہ کے ذمے ہے۔ وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا، انسان کہاں رہتا ہے، کہاں مرتا ہے،
کہاں جیتا ہے، کس زمین میں حوالے ہوتا ہے، یہ صرف اللہ کے علم میں ہی نہیں ہے، اللہ کے ریٹن موجود ہے، کل فی کتاب مبین، ہر چیز اللہ کے یہاں لکھی ہوئی واضح کتاب میں، لوح محفوظ میں موجود ہے۔ وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ اَيَّامِ، اللہ کی قدرت جاننا ہو یا آسمان اور زمین کو سمجھیں، یا آسمان اور زمین یہ قدرت کی بڑی عجیب مثال ہے، یہ پہاڑیں، یہ دریائیں، یہ ندی نالے، یہ دنیا کا موسم، قدرت کی بے شمار نشانیں۔ وہ اللہ وہ ہے جس نے آسمان و زمین کو 6 دنوں میں بنایا ہے۔ اب یہ 6 دن کون سے ہیں؟ جب آسمان و زمین بنایا گیا تھا اس زمانے میں سورج نکلتا نہیں تھا، سورج ڈوبتا نہیں تھا، اس زمانے سے مراد وہ زمانہ ہے جب سورج بنایا گیا، سورج کا نظام تیار کیا گیا، جیسے دنیا کے دن ہیں 6 ڈیز، 6 دنوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ زمین و آسمان بنا۔ اس کی تفصیلات اللہ تعالیٰ نے حامیم سجدے کی آیت نمبر 10 اور 11 میں بیان فرمایا، خلق الارض فی یومین، اللہ نے زمین کو 2 دنوں میں بنایا، وجعل فیہا رواسی من فوقها وبارك فيها وقدر فيها اقواتها في 4 ایام، دیکھو زمین کو بنایا 2 دنوں، زمین کے اوپر پہاڑ رکھے، زمین کے اوپر غذا کا نظم کیا، زمین کا پورا سسٹم 2 دن میں بنایا، یہ کل 4 دن ہوئے۔ فقضاهن 7 سماوات في يومين، پھر 7 آسمانوں کو اس نے 2 دن میں بنایا۔ اس اعتبار سے زمین بنایا 2 دنوں میں، زمین کے اوپر کا نظام 2 دن میں بنایا، یعنی پہاڑ بنائے، ندی نالے بنائے، اور انسان کی ضرورتوں کا، خوراک کا، غذا کا، چارے کا نظم کیا، اور پھر 2 دنوں میں 7 آسمان بنائے۔ یہ 6 دن ہوئے، اللہ تعالیٰ نے یہ 6 دن میں آسمان و زمین بنا کے بتا دیا کہ خدا کی طاقت اور قدرت کیا ہے۔ پھر یہاں ایک سوال یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ٹائم کو کیوں ضرورت پیش آئی؟ اللہ تعالیٰ دنیا کے نظام کو سمجھانے کے لیے کہ یہ دنیا تدریجی سسٹم پر چلتی، تدریجی سسٹم کا معنی یہاں بچہ پیدا ہوتے ہی بوڑھا نہیں بنتا، یہاں بچہ پیدا ہوتے ہی جوان نہیں بنتا، یہ دنیا کا سسٹم ہے اور یہ دنیا سسٹم پر چلے۔ اللہ کی قدرت تو ایسی ہے کہ وہ آن کی آن میں، پل بھر میں، پل جھپکنے کے برابر وقت میں وہ 7 آسمان نہیں، 7,000 آسمان بنا سکتا، 7,000 زمینیں بنا سکتا ہے، وہ پل بھر میں بنا سکتا ہے، مگر دنیا کے تدریجی سسٹم کو، یہاں یہ جو نظام چلے گا یہ تدریجی سسٹم سے چلے گا۔ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ، یہ آسمان و زمین کے بنائے جانے سے پہلے خدا کا عرش پانی پر تھا۔ اب یہ خدا کا عرش پانی پر تھا، اس کی صحیح حقیقت تو اللہ ہی جانے، مگر اس سے معلوم یہ ہوتا ہے زمین و آسمان سے پہلے پانی کا وجود ہوا تھا، اللہ تعالیٰ کے یہاں پانی کا وجود پہلے ہوا۔ یہ 7 آسمان و زمین کس مقصد کے لیے بنائے گئے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم میں اچھے عمل کرنے والے کون ہیں۔ اب یہاں غور کرنے کی بات یہ ہے، آسمان و زمین بنانا مقصود نہیں ہے اللہ کے، انسان کو بنانا مقصود ہے، انسان کو آزمائش کے لیے بنایا اور انسان کی ضرورت کے لیے آسمان و زمین بنایا، گویا کہا یہ جا سکتا ہے یہ اصل میں آسمان و زمین جو بنایا گیا ہے وہ انسان کے لیے بنایا گیا، مقصد انسان کی آزمائش ہے اور اللہ اچھے عمل دیکھنا چاہتا ہے۔ اب یہاں مفسرین نے ایک نقطہ پیش کیا، اچھے عمل کرنے والے کون ہیں؟ دنیا میں اچھے عمل کرنے والے انبیاء ہیں، صالحین ہیں، الگویا اس دنیا کو اللہ نے انبیاء کے لیے بنایا، نیک لوگوں کے لیے بنایا۔ کافر جتنے کھا رہے ہیں، عیش کر رہے ہیں،
ان نیک لوگوں کی وجہ سے عیش کر رہے ہیں، ورنہ یہ دنیا تو اللہ نے بھلے اعمال کو دیکھنے کے لیے بنایا، بھلے عمل کرنے والے ہی تو پیغمبر ہیں، خدا کے نیک بندے۔ اسی لیے حضور فرماتے تھے جب تک اس دنیا میں لا الہ الا اللہ کہا جاتا رہے گا دنیا باقی رہے گی۔ یہ کانسیپٹ حدیث میں بھی بتایا، اور جب لا الہ الا اللہ کہنے والے ختم ہو جائیں گے اس دنیا کو اللہ باقی نہیں رکھے گا۔ جس مقصد کے لیے یہ دنیا بنائی گئی تھی وہ مقصد مکمل ہو گیا، اب اچھے عمل کرنے والے کچھ باقی نہیں رہے۔ اسی لیے بعض مفسرین کا کہنا ہے انبیاء میں بھی سب سے اچھے عمل رسول اللہ کرتے تھے، اس لیے یہ کہا جا سکتا ہے یہ آسمان جو بنایا گیا، یہ جو زمین بنایا گیا، اصل میں یہ رسول اللہ کے لیے بنایا گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ احسن عمل دیکھنا چاہتا ہے۔ ایک اور عمل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اچھا عمل دیکھنا چاہتا ہے، زیادہ عمل نہیں دیکھنا چاہتا۔ نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، ذکر ہے، تلاوت ہے، بے شمار اچھے کام ہیں۔ اچھے کام جو آدمی کر سکتا ہے کرے، مگر اس میں تعلیم یہ دی گئی جو کچھ تو کر سکتا ہے اچھے طریقے سے کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کو دیکھیے، ہم عبادت کر کے تھک جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ تھکتا نہیں ہے۔ ہمارے من میں ارادہ ہے آج رات اللہ کو منانا، رات بھر روتے رہے، خدا کو پکارتے رہے، صبح تھک گئے، اللہ تو تھکتا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ ایک آدمی کنٹینیوس اچھے کام کرتا رہے۔ تو دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو اچھے کام کرتے ہیں، انہی کے لیے آسمان و زمین بنے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو خدا کے تک منکر ہیں، خدا کا اقرار کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اگر ایسے لوگوں سے کہا جائے کہ تم مرنے کے بعد اٹھائے جاؤ گے تو کیا جواب دیتے ہیں؟ وَلَئِن قُلْتَ إِنَّكُمْ مَبْعُوثُونَ مِن بَعْدِ الْمَوْتِ، اے پیغمبر اگر تم کہو ان لوگوں سے کہ اے لوگوں تم مرنے کے بعد اٹھائے جانے والے، لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، یہ کافر کہتے ہیں، ان هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، اگر ایسا ہوا تو یہ تو جادوگری ہے، مرنے کے بعد ہڈیاں بوسیدہ ہونے کے بعد، زندگی ختم ہونے کے بعد ایک نئی زندگی کا آغاز کیسے ہوگا؟ یہاں ایک نقطہ سمجھنے کا ہے، جس حق کو آدمی حق نہیں سمجھتا اس کو ٹالنے کے لیے بہانے بناتا ہے، یہ انسان کی بڑی کمزوری ہے۔ حق کو حق مان لے تو اس کے لیے عمل کرنا آسان ہے، اگر حق کو حق نہیں مانے گا تو پھر حق کو ٹالنے کے لیے یہ کہنا پڑے گا یہ جادوگری ہے، یہ پرانے خیالات ہیں، ایسا ہونے والا نہیں۔ وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ مَعْدُودَةٍ لَيَقُولَنَّ مَا يَحْبِسُهُ، اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 8 میں کافروں کے منکروں کے ایک شبہ کا جواب دیا۔ کچھ لوگ شبہ کرتے ہیں کہ پیغمبر تو ہمیں بتاتے ہیں خدا کا عذاب آنے والا ہے، یہ عذاب آ کیوں نہیں رہا ہے؟ یہ عذاب تو کس چیز نے روکا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں، جب آ جائے گا کوئی روک نہیں سکتا، کیا کوئی اللہ کے عذاب کو روک سکتا ہے؟ اور جب وہ آئے گا، جتنا اللہ کے عذاب کا مذاق کر رہے تھے تمہیں، تب پتہ چل جائے گا کہ اللہ کا عذاب کیسا ہوتا ہے۔ وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ مَعْدُودَةٍ، اگر ہم کسی قوم پر سے چند دنوں کے لیے عذاب کو مؤخر کر دیں، ڈیلے کر دیں، لَيَقُولَنَّ مَا يَحْبِسُهُ، لوگ کہتے ہیں عذاب کا انتظار کرتے، آیا نہیں عذاب، تو عذاب کیوں نہیں آیا؟ لوگ کہتے ہیں عذاب کیوں نہیں آنا چاہیے؟ اے پیغمبر، جو لوگ خدا کے عذاب کے بارے میں شک میں مبتلا ہیں ان کو ایک بات سنا دو، أَلَا يَوْمَ يَأْتِيهِمْ، سنو سنو، جب وہ آ جائے گا نا تمہارے پاس، لَيْسَ مَصْرُوفًا عَنْهُمْ، کوئی اس کو دور نہیں کر سکے گا، وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، جو مذاق اڑا رہے تھے وہ مذاق تمہیں گھیر کے رہے گا، تب تمہیں پتہ چل جائے گا خدا کے عذاب کا، مذاق اڑانے کا کیا انجام ہوتا ہے۔
اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم لک الحمد و لک الشکر. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب.